बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, जब एक बकरी को टाइगर के पिंजरे में फेंका जाता है तो टाइगर उसके साथ ऐसा क्या करता है जिसे देखकर न सिर्फ सब हैरान होते हैं बल्कि रूस के नेशनल टेलीविज़न पर भी इनके बारे में ख़बर चलती है। नाज़रीन ग्रामी, इस बात की इब्तिदा रूस के प्रिमोर्स्की सफारी पार्क से होती है। रूस के सदर पुतिन ने रूस में अमूर टाइगर्स की गिरती हुई आबादी को देखकर ये हुक्म दिया कि इन टाइगर्स को रेस्क्यू किया जाए और इनकी कंजर्वेशन के लिए काम किया जाए। इस हुक्म की तामील में इस टाइगर को भी रेस्क्यू करके लाया जाता है। ये टाइगर चिड़िया घर में शिकारियों से बचकर अच्छी ज़िंदगी गुजारने लगता है। चिड़िया घर वाले ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को चिड़िया घर में अट्रैक्ट करने के लिए हफ्ते में 2 दिन इस टाइगर को ज़िंदा शिकार डालते हैं। जिंदा जानवर को चिड़िया घर में टाइगर के ज़रिए शिकार होता देखने के लिए लोगों ने चिड़िया घर का रुख तो किया, लेकिन किसे मालूम था कि अगर ये टाइगर इसके अपोजिट बिहेव करे तो इससे भी ज़्यादा लोगों का रश चिड़िया घर में लग सकता है। एक दिन इस जिंदा बकरी को भी लोगों की तफरीह के लिए इस टाइगर के पिंजरे में डाल दिया गया। उनका प्लान ये था कि बकरी इस टाइगर का शिकार बनेगी और लोग भी इस टाइगर को शिकार करते हुए देख सकेंगे। लेकिन इस टाइगर ने इस बकरी का शिकार नहीं किया। यह बकरी भी हैरान कुन तौर पर इस टाइगर से बिल्कुल खौफजदा नज़र नहीं आ रही थी और अपने सींग नीचे करके इस पर हमला करने की कोशिश करने लगी। बकरी की यह हरकत बिल्कुल माफूकल फितरत थी। होना तो ये चाहिए था कि यह बकरी इस टाइगर से भागती और यह टाइगर इसका ताक़ुब करता और इसे पकड़कर मार डालता, लेकिन ये तमाम थ्योरीज इस केस में बिल्कुल गलत साबित होती नज़र आ रही थीं। ना तो इस टाइगर ने इस पर हमला किया और ना ही इस बकरी को इस टाइगर से दूर भागते हुए देखा गया। इस बकरी ने यहीं पर बस नहीं की, बल्कि जिस जगह ये टाइगर सोता था उस जगह जाकर घुस गई और इस वजह से इस टाइगर को सारी रात अपने घर के छत पर लेट कर गुजारनी पड़ी। इस चिड़िया घर के डायरेक्टर डिमित्री मेजेंट्सेव का कहना है कि हम इस टाइगर को हफ्ते में 2 बार जिंदा शिकार देते हैं और पिछले 3 सालों में हमने इसे कई एक बकरियां, भेड़ें, मुर्गे और खरगोश का शिकार करने के लिए दिए हैं, लेकिन मासवाए एक बार के इस टाइगर ने कभी भी अपने शिकार को रिजेक्ट नहीं किया। एक बार इसने एक बकरी को नहीं खाया, लेकिन अगले ही दिन अलल सुबह इसने उसका शिकार कर लिया। लेकिन इस दिन जब इस बकरी को उनने इस टाइगर के पिंजरे में डाला तो इस टाइगर ने बेहद अजीब तरह बिहेव किया और इस बकरी ने भी। इस बकरी ने जब इस टाइगर के सामने इतनी जुर्रत का मुजाहरा किया तो इसकी शिकारी की खिसलत ख़त्म हो गई। लेकिन इस तवक्को के बावजूद कि दूसरी बकरी की तरह इसको भी अगले दिन सुबह ये टाइगर शिकार कर लेगा, इस टाइगर ने अगले दिन भी इस बकरी को कुछ नहीं कहा। इन ज़ू कीपर्स ने जितना भी जानवरों के बिहेवियर के बारे में सीखा और समझा था वो उन्हें गलत होता नज़र आ रहा था, लेकिन उन्हें अभी और भी देखना था। इन लोगों को यकीनन अपनी नज़रों पर यकीन नहीं आया होगा जब अगले दिन इस बकरी की लाश के बजाय उन्हें ये टाइगर इसके साथ खेलता हुआ नज़र आया। इनने भी इस टाइगर को इस बकरी को खाने पर मजबूर नहीं किया और इसको गोश्त डालने लगे। यह खबर जब मीडिया पर आई तो इस चिड़िया घर में शिकार और शिकारी के दरमियान होने वाली इस माफूकल फितरत दोस्ती को देखने आने वालों का तांता बंद गया। डिमित्री मेजेंट्सेव ने बताया कि नए साल की छुट्टियों में ही सिर्फ इन दोनों की दोस्ती को देखने के लिए 3000 लोग आए और इतने कम वक्त में कभी भी इतने ज़्यादा लोग हमारे चिड़िया घर में नहीं आए। चिड़िया घर वालों को भी फ़ायदा होने लगा और इन दोनों जानवरों की दोस्ती परवान चढ़ने लगी। चिड़िया घर वालों ने बताया कि इस दोस्ती को मज़ीद मजबूत करने के लिए इस टाइगर को शिकार के लिए फिर कभी बकरी न देने का फ़ैसला किया गया। वो इसको गोश्त के टुकड़े और हफ्ते में 2 बार लाइव शिकार के लिए दीगर जानवर देने लगे ताकि कहीं इस बकरी के लिए इसकी शिकारी इंस्टिंक्ट्स ना जाग जाएं। तमाम लोगों को अच्छी तरह से सर्व करने के लिए इनको अपने छुट्टी पर गए स्टाफ की छुट्टियां भी कैंसिल करनी पड़ी। अब इन दोनों जानवरों में इतनी दोस्ती हो गई है कि ये बाल के साथ भी खेलते हुए देखे जा सकते हैं। टाइगर्स के लिए कहा जाता है कि ये घात लगाकर शिकार करते हैं और अगर इन्हें पता चल जाए कि इनके शिकार ने इन्हें देख लिया है तो ये शायद उस पर हमला न करें। जहाँ पर लोगों को जंगल में टाइगर के हमले का अंदेशा होता है वहाँ पर लोग अपने सर की बैक साइड पर भी एक मास्क लगाते हैं और यूं टाइगर को लगता है कि इंसान ने उसे देख लिया है और इसलिए वो उन पर हमला नहीं करता। शुरू में जब इस बकरी ने बजाय इस टाइगर से भागने के इस पर हमला किया तो इस कॉन्फिडेंस को देखकर हो सकता है कि इस टाइगर ने भी सोचा हो कि ये मुझसे ज़्यादा ताकतवर है और इस पर हमला करने की वजह से हो सकता है मुझे नुकसान हो, इसलिए ही इसने इस पर हमला न किया और बाद में इन दोनों की दोस्ती हो गई। ये तमाम क्या साराइयाँ एक तरफ करके अगर हम सिर्फ इस बात को अप्रिशिएट करें कि दोस्ती के लिए नस्ल और दीगर चीज़ें नहीं देखी जाती तो ये भी काफ़ी है। शिकार और शिकारी की ये दोस्ती तकरीबन 1 साल तक चलती रही, लेकिन एक दिन इस बकरी के साथ खेलते हुए इस टाइगर ने इसको एक ऊंची जगह से गिरा दिया। ये ज़ख्मी हो गई और इसका इलाज करने की बहुत कोशिश की गई, हत्ता कि इसकी ट्रीटमेंट के लिए इसे मॉस्को भी भिजवाया गया, लेकिन इसकी सेहत बतदरीज बदतर होती चली गई
اور آخر ایک دن اس کی موت ہو گئی اور یوں یہ دوستی اختتام کو پہنچی۔ ناظرین محترم، روس کے چین کے ساتھ لگنے والے بارڈر کے قریب ایک شکاری کراؤسکی نامی علاقے میں رہتا تھا۔ اس شکاری کا نام ایگر ریلک تھا اور ایگر کو اس علاقے میں موجود تقریباً ہر شخص ایک تجربہ کار شکاری کے طور پر جانتا تھا۔ یہ شکاری موجودہ دور میں ایک فارسٹ رینجر کا کام کرتا ہے اور جنگل میں موجود جانوروں کی حفاظت کا ذمہ اسی کا ہے۔ ایک دن اس کا ایک رشتہ دار اس کے گھر آیا اور باتوں باتوں میں اس نے اس سے پوچھ لیا کہ تمہاری ماں سے میں نے سنا تھا کہ تمہاری ایک ٹائیگر نے جان بچائی تھی، لیکن مجھے زیادہ تفصیل نہیں پتہ چل سکی۔ مجھے تفصیل سے بتاؤ کہ یہ سارا واقعہ کیا ہے۔ اور آج کی ویڈیو میں ہم ناظرین کو اسی دلچسپ واقعے سے آگاہ کریں گے۔ ناظرین گرامی، اس شکاری نے اسے ساری کہانی سنانی شروع کی۔ اس نے بتایا کہ میں اور میرے کچھ دوست جنگل میں شکار کے لیے گئے تھے۔ صبح کے وقت میرے دوست مجھ سے پہلے جاگ گئے اور میرے جاگنے کا انتظار کیے بغیر جنگل میں شکار کے لیے نکل گئے۔ میں جب جاگا تو جنگل میں موجود ہمارا ٹینٹ خالی تھا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ سب جنگل میں چلے گئے ہیں۔ میں ابھی ادھر ادھر ٹہل ہی رہا تھا کہ میں نے پاس موجود جھاڑیوں میں کسی چیز کی موجودگی کو محسوس کیا۔ میرے اندر موجود شکاری کی خصلت مجھے بتا رہی تھی کہ مجھے فوراً اپنے دفاع کے لیے تیار ہو جانا چاہیے۔ میں اپنی رائفل اٹھا کر لے آیا اور اس چیز کے سامنے آنے کا انتظار کرنے لگا۔ مجھے یہ دیکھ کر حیرت کا جھٹکا لگا کہ ایک مادہ ٹائیگر میری طرف بڑھ رہی ہے۔ مجھے دیکھ کر وہ واپس گھنے جنگل میں غائب ہو گئی۔ میں نے اس کا پیچھا کرنا مناسب نہ سمجھا اور شکر کیا کہ میں ایک بڑی مصیبت سے بچ گیا ہوں۔ ابھی میرے دل کی تیز دھڑکن کچھ حد تک ہی سنبھل پائی تھی کہ میں نے پھر سے اس ٹائیگرس کو اپنی طرف آتے دیکھا۔ وہ اپنے منہ میں کچھ دبائے میری طرف آ رہی تھی۔ میرے لیے یہ سمجھنا مشکل نہیں تھا کہ وہ حملے کی غرض سے نہیں آ رہی، لیکن یہ مجھے ابھی پتہ نہیں تھا کہ آخر اس مادہ ٹائیگر کے ساتھ مسئلہ کیا ہے۔ میں ایک بار پھر سے رائفل اس کی طرف تان کر اپنے دفاع کے لیے تیار ہو چکا تھا۔ اس کے منہ میں اس کا بچہ موجود تھا اور دیکھتے ہی دیکھتے اس نے اپنا بچہ زمین پر چھوڑ دیا۔ مجھے بالکل سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ اس کا بچہ مجھے ٹھیک نہیں لگ رہا تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ یا تو بیمار ہے یا پھر زخمی ہے، کیونکہ اس کے لیے اپنی ٹانگوں پر کھڑا ہونا بھی محال تھا۔ ابھی مجھے کچھ معاملہ سمجھ آ رہا تھا۔ اسی اثنا میں اس کی ماں اٹھی اور آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی جنگل میں چلی گئی۔ مجھے اب سمجھ آ چکی تھی کہ یہ ٹائیگرس مجھ سے مدد چاہتی ہے۔ میں فوراً سے اپنے ٹینٹ میں گیا اور فرسٹ ایڈ کٹ نکال کر دوڑتا ہوا اس ٹائیگر کے بچے تک پہنچ گیا۔ میں نے اس کے سارے جسم کو ٹٹولا، لیکن اس کے جسم پر کہیں بھی مجھے کسی بھی طرح کے زخم کے نشان نہیں مل رہے تھے۔ لیکن یہ چھوٹا ٹائیگر کسی بھی طرح ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ میں اسے اٹھا کر اپنے ٹینٹ میں لے آیا اور اسے اپنے بیگ میں ڈال کر اپنے دوستوں کا انتظار کرنے لگا۔ جو ہی وہ لوگ آئے تو میں نے انہیں بتایا کہ مجھے کچھ ضروری کام کی وجہ سے واپس گھر جانا ہے۔ یہ کہہ کر میں اپنے گھر کے لیے وہاں سے نکل آیا۔ گھر پہنچ کر میں نے اپنے بیگ سے یہ ٹائیگر کا بچہ نکالا تو میری بیوی ڈر گئی، لیکن پھر میں نے اسے یہ سارا معاملہ بتایا اور کہا کہ ہمیں اسے فوراً سے ڈاکٹر کو چیک کروانا ہوگا۔ میں اسے لے کر ڈاکٹر کے پاس چلا گیا تو ڈاکٹر نے بتایا کہ کسی وجہ سے خوراک نہ ملنے کی وجہ سے یہ ٹائیگر بہت زیادہ کمزور ہو چکا ہے اور اس کی جان بچانے کے لیے اس کا فوراً سے علاج ہونا ضروری ہے۔ انہیں اس کا علاج کروایا اور جب یہ کچھ ٹھیک ہونے لگا تو وہ اسے اپنے گھر لے آئے۔ اب اس کو ان کے ساتھ کافی عرصہ ہو چکا تھا اور یوں محسوس ہوتا تھا کہ جتنا کہ وہ اسے پسند کرتے ہیں اتنی ہی محبت یہ ٹائیگر بھی ان کے ساتھ کرتا ہے۔ لیکن چونکہ اب یہ کافی بڑا ہو چکا تھا اس لیے اس کو بہت زیادہ گوشت کی ضرورت ہوتی تھی، جو کہ نہ تو یہ شکاری شکار کر کے پورا کر سکتا تھا اور نہ ہی اس کے پاس اتنے پیسے تھے کہ وہ اس کو گوشت خرید کر کھانا کھلا سکے۔ اس نے آخر اس کو مجبور ہو کر جنگل میں چھوڑ دیا۔ اس نے مزید بتایا کہ اس کے بعد میں نے فارسٹ رینجر کی نوکری اختیار کر لی اور اب جنگل کے تقریباً سارے جانوروں کی حفاظت کی ذمہ داری میری تھی۔ اچانک ایک دن میڈیا پر خبریں آنا شروع ہو گئیں کہ جنگل سے لوگ جنگلی جانوروں کو سمگل کر رہے ہیں۔ مقامی انتظامیہ نے سارا ملبہ فارسٹ رینجرز پر ڈالا اور ہمیں اس سمگلنگ کا ذمہ دار ٹھہرا دیا گیا۔ انتظامیہ کا دباؤ میرے لیے اتنا پریشان کن نہیں تھا جتنا کہ مجھے یہ بات تکلیف دے رہی تھی کہ ان جانوروں کے ساتھ یہ سمگلرز کیا سلوک کریں گے۔ میں نے آخر خود سے ان کو ڈھونڈنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں چونکہ کافی عرصہ شکاری رہا ہوں اس لیے جنگل میں موجود حیوانی اور انسانی دونوں طرح کے ہی نشانات کو ڈھونڈنا اور پھر ان کا پیچھا کرنا میرے لیے مشکل نہ تھا۔ تھوڑی سی ہی محنت کے بعد مجھے جنگل میں انسانوں کے پیروں کے نشانات مل گئے۔ ان نشانات کا پیچھا کرتے کرتے آخر میں ان سمگلرز تک پہنچ ہی گیا۔ تب وہ ایک بھیڑیے کے بچوں کو اٹھا کر لے جا رہے تھے۔ میں نے ان کی طرف بندوق تان کر ان کو ہاتھ اوپر کرنے کا کہا اور ابھی ان کو میں گرفتار کرنے ہی والا تھا کہ کسی نے میرے سر پر کوئی چیز اتنی زور سے ماری کہ میں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ اس کے بعد مجھے جب ہوش آیا تب میرے ہاتھ بندھے تھے اور میں ان سمگلرز کی قید میں تھا۔ جو لوگ جانوروں کو بیچ سکتے ہیں ان کے لیے انسانی اعضاء کے خریداروں کو ڈھونڈ لینا بھی کوئی مشکل نہیں ہونا تھا۔
میرے دل میں طرح طرح کے خیالات آ رہے تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ اب ان سے آزادی حاصل کرنا میرے بس کی بات نہیں ہے۔ ادھر یہ لوگ ہر چیز سے بے پرواہ ہو کر اپنی کامیابی کا جشن منا رہے تھے۔ اتنی دیر میں کسی جنگلی جانور کے غرانے کی زوردار آواز آئی۔ قرآن کی آن میں میری آنکھوں کے سامنے ایک ٹائیگر ان لوگوں پر حملہ کر چکا تھا۔ یہ حملہ اتنا اچانک تھا کہ اس سے پہلے کہ یہ لوگ سنبھلتے اس ٹائیگر نے ان سب کو ختم یا پھر شدید زخمی کر دیا تھا۔ میں اب اپنی باری کا منتظر تھا اور میں اپنے ہاتھ پاؤں بندھے ہونے کی وجہ سے ماسوائے دعا کے اور کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن اس ٹائیگر نے مجھے کچھ بھی نہ کہا اور میری طرف ایسے دیکھا جیسے وہ بے زبان کچھ کہنا سمجھانا چاہ رہا ہو، اور اس کے بعد وہ جنگل میں بھاگ کھڑا ہوا۔ اور یوں مجھے یہ اندازہ کرنے میں زیادہ وقت نہ لگا کہ یہ وہی ٹائیگر تھا جس کی میں نے جان بچائی تھی، اور آج اس نے میری نیکی کا بدلہ ایسے دیا ہے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔